پاکستان میں آنے والے تباہ کن سیلاب نے پنجاب کے بہت سے دیہات کو شدید متاثر کیا اور بے شمار زندگیاں اجاڑ دیں۔ رنگ پور اور احمد پور سیال بھی دریائے چناب کی تباہ کاریوں کی لپیٹ میں آ گئے۔ اس مشکل وقت میں 15 ستمبر کو بشپ ڈاکٹر اندریاس احمد کاریتاس ٹیم کے ہمراہ ڈائسیس آف ملتان کے متاثرہ علاقوں میں کمزور اور ضرورت مند خاندانوں تک یکجہتی، محبت اور ہمدردی کا پیغام لے کر پہنچے۔ انہوں نے متاثرہ خاندانوں کی مدد کے لیے بنیادی ضروریات زندگی کا سامان فراہم کیا، جن میں خشک راشن، حفظان صحت کی کٹس، مچھردانیاں اور کپڑے شامل تھے۔ بشپ ڈاکٹر اندریاس احمد کی موجودگی متاثرہ خاندانوں کے حوصلے اور طاقت کا باعث بنی، اور انہوں نے یہ ثابت کیا کہ وہ دکھ اور تکلیف میں مبتلا انسانوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ متاثرہ لوگوں نے بشپ ڈاکٹر اندریاس احمد اور کاریتاس فیصل آباد کی ٹیم کا شکریہ ادا کیا۔